الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل وقال جل من القائل سبحانه محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تمام کی تمام تعریفات حمد و ثناء اس اللہ وحدہ لا شریک جو ہمارا خالق ہے جو ہمارا مالک ہے اللہ مشکل کشا حاجت روا جس نے ہمیں عدم سے وجود میں لایا عقل عطا کی توحید کی سمجھ اتباع محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیق بخشی اللہ کی حمد و ثنا اس کی پاک تعریف کے بعد ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود اور سلام اگر میرے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اللہ رب العزت نے تمام بنی نوع جنس کے ہادی اور رہنما بنا کر بھیجا ارشاد ربانی تو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین امام کائنات فخر موجودات ہادی البشریہ خیر البریہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود و سلام بھیجنے کے بعد ہزاروں لاکھوں کروڑوں رحمتیں اور برکت نازل صحابہ کرام پر صلحاء اعظم پر ائمہ دین پر جن لوگوں نے دین حق کی خاطر اس صراط مستقیم کی خاطر اپنے آپ کو مشکلات اور مسائل میں ڈال کر کے دین کو ہم تک پہنچایا جزاهم اللہ عنا وعن جميع المسلمين خير الجزاء احباب کرام قدر ہر جمعے کو ایک بات میں تکرار سے کہتا ہوں کہ خوش قسمت اور خوش نصیب ہوں میرے بھائی جن کو اللہ کریم نے اس رب مہربان نے اپنا مہمان بنا لیا اذان کے ساتھ ساتھ اذان سے پہلے یا امام کے خطبہ شروع ہونے سے قبل ان مسجدوں میں آئے ان اللہ کی مسجدوں کو اللہ کی یاد سے آباد کیا سجدوں سے آباد کیا رکوعوں سے آباد کیا تلاوت قرآن سے آباد کیا یا ذکر اذکار سے اس مسجد کو آباد کیا جو مسجد اللہ کی بھی اس کا ثواب آپ سن چکے ہوں گے کئی بار جو پہلے آیا
اونٹ کی قربانی کا ثواب آ گیا جو بعد میں آیا، گائے کی قربانی کا ثواب آ گیا جو بعد میں آیا، ایک بکری اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرنے کا ثواب آ گیا، پھر ایک مرغی، پھر ایک انڈا، پھر حدیث کے الفاظ سمیت و صحف، پھر وہ فرشتے، وہ اللہ کے بندے جن کی ڈیوٹی تھی، جو اس کام پر معمور تھے کہ آپ کی حاضری لگائیں، آپ کو چیک کریں کہ پہلے کون آیا، بعد میں کون آیا، کس نے اونٹ کی قربانی کا ثواب پایا، کس نے گائے کی قربانی کا ثواب پایا، کس نے اللہ کے راستے میں ایک بکری صدقہ کرنے کا خیرات کرنے کا ثواب پایا، کس نے اللہ کے راستے میں ایک مرغ خیرات کرنے کا ثواب پایا، صحف، پھر وہ صحیفے بند کرتے ہیں، وہ جو کاپیاں لگی ہوئی ان کو، جو رجسٹر اللہ نے دی ہوئی، ان کی کیفیت اللہ جانتا ہے، کیونکہ وہ کیا کیفیت ہے، پھر وہ بند کر دی جاتے ہیں، فیستمعون الخطبہ، پھر وہ خطبہ سنتے ہیں. تو آپ بھی کوشش کیا کریں، پہلے آئیں، دنیاوی معاملات میں کوشش کرتے ہیں پہلے جائیں، پہلے پہلے آؤ، پہلے پاؤ، لیکن دین کا معاملہ یہ آخر میں آؤ. حدیث میں کہا سب غراب آخر میں آیا، کبھی جتنی درخت ہوں گے ماری ہو چلا گیا. تو میرے محترموں، اگر چاہ جو دنیا بھی اچھی ہو اور آخرت بھی اچھی ہو تو رب کو راضی کر دو. رب راضی ہوگا صحیح صحیحوں سے، رب راضی ہوگا مسلموں کی آباد کاری سے، رب راضی ہوگا تمہاری یہاں کی حاضری سے. اگر اللہ آپ سے راضی ہوگا کہ دنیا بھی اچھی ہے اور آخرت بھی اچھی ہے، دنیا بہت مل گئی، بہت پالی، بڑے آپ ملیونر بن گئے، ارب پتی بن گئے، کھرب پتی بن گئے، آخرت اچھی نہیں، تو میرے محترم پھر خسارہ ہی خسارہ. تو رب فرماتا ہے وَإِنَّ الدَّارُ الْآخِرَةُ لَهِيَ الْحَيْوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے اگر یہ جانتے ہیں. تو میرے محترم، جو آیت میں نے پڑھی، اللہ فرماتے ہیں اپنے اللہ کریم کہ محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہے، یہاں نام لیا گیا، کبھی طہٰ کہا گیا، یاسین کہا گیا، کہیں چہرے کی قسم اٹھائے گی، لیکن یہاں نام لے کے فرمایا گیا کہ محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہے. اور ہے کیا، والذین معہ، وہ لوگ جو اس پہ ایمان لائے، اس کے جو ساتھی ہیں، اس کو جو ماننے والے ہیں، اشداء علی الکفار، وہ کافروں پر تو سخت ہیں، رحماء بینہم، آپس میں مہربان، آپس میں رحیم و کریم ہیں، آپس میں ایک دوسرے کا ادب و احترام کرتے ہیں. اور آپ کا فرمان کہ من لم يرحم صغیرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا، جو بڑا چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے، جو چھوٹا بڑے کا احترام نہ کرے، فليس منا، وہ ہم میں سے نہیں، اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اور نہ مسلمانوں کے ہاں کوئی رنگ و نسل کی تمیز ہے. اگر رنگ و نسل کی تمیز ہوتی نا، بلال حبشی رضی اللہ تعالی ان کو وہ مقام، وہ مرتبہ نہ ملتا. میرے باپ نبی چلتے ہیں اللہ کے پاس آسمانوں پر، جنتوں کی سیر کر رہے ہیں، جبرائیل امین کے ساتھ، فرشتوں کی معیت نے بلال کی جوتیوں کی آہٹ کی آواز وہاں آتی. بلال چلتا ہے یہاں مدینہ طیبہ میں، اللہ ان کو آواز وہاں سنا رہا ہے، میرے باپ نبی ان کی جوتیوں کی آہٹ کی آواز کو وہاں سن رہے ہیں. واپس نیچے آتے ہیں، پوچھے بلال میں اللہ کے پاس تھا، میں جبرائیل امین کے ساتھ جنتوں کی سیر کر رہا تھا، وہاں میں نے تیر چلنے کی آواز کو دیکھا سنا. بلال بتا، کون سا تو ایسا عمل کرتا ہے جو اللہ کو پیارا ہے، جس تیرے عمل سے اللہ پیار کرتا ہے، تیرا یہاں چلنا مجھے وہاں سنا دیا گیا. کہا رسول اللہ، سب سے غریب صحابی ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ سے عقیدت ہے، سب کچھ آپ کی راہ میں قربان کیا، اسلام کی راہ میں قربان کیا، ایک بات میں کرتا ہوں، نہ بڑا صدقہ کرتا ہوں، نہ بڑی خیرات کر سکتا ہوں، توفیق ہی نہیں، ایک بات کرتا ہوں، جب کبھی نماز، جب کبھی وضو کرتا ہوں، جب کبھی وضو کرتا ہوں تو دو رکعت تحیت الوضو کر لیتا ہوں، پڑھ لیتا ہوں، دو رکعت تحیت الوضو پڑھ لیتا ہوں، شاید میرے مولا کو میری یہ ادا پسند آ گئی ہو، میری یہ عادت پسند آ گئی ہو، میرا یہ کرنا پسند آ گیا ہو، میرا یہاں چلنا آپ کو وہاں سنا دیا. اللہ کے نبی کا فرمان کہ بلال، بلال حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بہت سخت اب علم ہے کہ وہ عمر چلتے، جب چلتے نا شیطان راستہ بدل دیتا تھا عمر کے خوف سے، ہاں عمر کے خوف سے بلال دروازے سے داخل ہوتے ہیں اور عمر کھڑے ہوتے ہیں، وہاں جا کے استقبال کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ مرحبا یا سیدی یا بلال، اے میرے سردار، امیر المومنین ہیں، خلیفۃ المسلمین ہیں، 24 لاکھ مربع کلومیٹر زمین کی سربراہ ہیں بلال حبشی، جب آتے ہیں تو کھڑے ہوتے، کہتے ہیں مرحبا یا بلال، مرحبا یا سیدی یا بلال، اور میرے سردار بلال آؤ، تمہیں خوش آمدید.